السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دی نیو ولاگ۔ تو کیسے ہم سب، امید ہے سب ٹھیک ہوں گے۔ میں آپ کا پیارا بھائی عمیر، تو پھر آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عمیرز ورلڈ۔ تو آج ہے چیز سیٹرڈے اور میں فی الحال جا رہا ہوں یار گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ بازار تک جا رہا ہوں۔ ابھی موٹر سائیکل نکالتے ہیں، تھوڑا بہت سامان لینا ہے، تو پھر وہاں پہ پہنچ کے ملتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا کر لینا اور کتنی دیر تک ہماری واپسی ہوتی ہے۔ گائز یار شہر سے ہو کے آ چکے تھے، تو ابھی ہم زین بھائی کے ساتھ جا رہے ہیں جی مجلس پہ، آ جا رہے ہیں جی ذاکر حسین عباس بلوچ صاحب، تو ان کی تھوڑی بہت آپ کو مجلس سنائیں گے۔ زین بھائی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، انہیں کی موٹر سائیکل پہ ہم جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، گرمی کے نال دیر پسینے نکلے ہیں۔ السلام علیکم شاہ جی، بیٹھ ہماری دھرتی پہ جتنا اناج اگتا ہے وہ سارا رزق خاک فاطمہ کا صدقہ ہے۔ علی کے بغض میں ایسا نصیب پھوٹ گیا، علی کے بغض میں ایسا نصیب پھوٹ گیا، پھوٹ گیا ذہن سے دامن عقل و شعور چھوٹ گیا۔ بولی بولی ذہن سے دامن عقل و شعور چھوٹ گیا، اب ان کی نسل میں کیسے کوئی حلالی ہو علم کو دیکھ کے جن کا نکاح ٹوٹ گیا۔ تو یار مجلس ہو گئی جی تقریباً 5:30 بجے ختم، اور ایک کام تھا اس کی وجہ سے ہم تھوڑا سا لیٹ ہو گئے، تقریباً 6:30 بجے ہم گھر پہنچے ہیں، اور اس کے بعد تھوڑی بہت جو ہے وہ گپ شپ کی، اور مہمان کچھ آ رہے ہیں کل، تو ان کے لیے تو کھانے پینے کا سامان جو ہے وہ لینے گئے تھے۔
تو ابھی ٹائم جو ہے وہ 10 کا ہو چکا ہے اور آج کا جو ولاگ بنا ہے امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. اور جو ذاکر صاحب ہے علی عباس عسکری صاحب کا جو وہ ویڈیو بنی ہے وہ ٹوٹل میں نے ایک مکمل ویڈیو بنائی ہے, وہ میں الگ سے اپلوڈ کروں گا ولاگ میں الگ سے. تو امید کرتا ہوں جو ویڈیو بنی ہے آپ کو پسند آیا ہوگا, ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو ولاگ آج کا پسند آیا تو اس ولاگ کو لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور بیل آئکن کے بٹن پر پریس کر کے آل پر لازمی کلک کر دیں تاکہ جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کے پاس فوری نوٹیفیکیشن آ جائے اور آپ میری جلدی سے جلدی ویڈیو واچ کر سکیں. تو ملیں گے انشاءاللہ کل کے ولاگ میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.